سٹی لائٹ ٹی وی چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ایک خاتون کو بچانے کی کوشش میں جواہر نگر انسپکٹر بکشاپتی راؤ معمولی طور پر جھلس گئے۔ تفصیلات کے مطابق شہر حیدرآباد کے سروے نمبر 42 جواہر نگر کے علاقے بالاجی نگر میں امبیڈکر اسٹیچو کے پاس الیگل تعمیر کی گئی ایک گھر کو جواہر نگر کارپوریشن کی طرف سے ڈیمولش کیا جا رہا تھا، تبھی مقامی خاتون نے خود کو آگ لگا لی۔ اسے بچانے کی کوشش میں جواہر نگر سی آئی بکشاپتی راؤ کو بھی آگ لگ گئی، انہیں ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔